أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم میرا نام ہے ڈاکٹر انور میں بقائے سائیکیٹرک ڈپارٹمنٹ نازم آباد کا انچارج ہوں ڈیورنگ دس پیریڈ میں نے بہت سی چیزیں لرن کی کہ کیا وجہ ہے سائیکیٹرک پرابلم نفسیاتی پرابلم دن بدن بڑھ رہے ہیں اگر ہم ایک چیز کے بارے میں ذکر کریں تو وہ واٹ آئی بلیو یہ انجسٹس ہوگا صحیح نہیں ہوگا ویریئس کازز ہے وجوہات ہیں ٹھیک ہے میں یہ ضرور کہوں گا نو ڈاؤٹ کہ جینیٹکس ون آف دی موسٹ امپورٹنٹ کاز ٹھیک ہے نا جو خاندانی بیماریاں ہیں فیملی سے چلتے ہوئے آ رہی ہیں اس کے علاوہ واٹ آئی بلیو میرے فرام مائی ایکسپیرئنس میرے تجزیے سے دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ از دیٹ کہ ان بچوں کی تربیت اچھی ہو دیٹ از دی مین روٹ کاز واٹ آئی بلیو اگر بچوں کی تربیت اچھی ہوگی تو بچے آپ کے مضبوط شخصیت کے حامل ہوں گے اور یہ چیزیں ہمیں مذہب سے ملتی ہیں جو ہمیں ہر چیز ڈیٹیل میں بتائی گئی ہے اگر کوئی بھی شخص فزیکلی فٹ ہے کوئی بھی شخص اگر فزیکلی فٹ ہے تو یہ ذہن میں رکھیے کہ ہی از ناٹ اے ہیلدی پرسن انٹل اینڈ انلیس کہ فزیکلی ایز ویل ایز مینٹل فٹنس از امپورٹنٹ مگر اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ فزیکل انلیس نہیں ہے اس کو مینٹل نہیں ہے پھر بھی کچھ پرابلمز آ رہے ہیں The problem is that کہ ان دونوں کو بھی تو بیلنس کرنا ہے ان دونوں کو بیلنس کون کرے گا سوشل انٹلیکچولائزیشن ہمیں بچوں کو یہ بیلنس کرتا ہے یہ بھی سب صحیح ہوئی تو آپ مینٹلی فٹ ہے یہ تینوں کرائٹیریا ہے مگر سب سے بڑی چیز ہے کہ ہم اپنی اولادوں کو اچھی تربیت دیں کافی سائیکیٹرک پرابلم یہیں سے جنم لیتے ہیں جینیٹکس تو ہے خاندانی بیماری ہے میں اسے ڈیفائی نہیں کرتا ہوں مگر تربیت بہت ضروری ہے نبی پاک نے بچوں کی تربیت کے لیے بھی ہر چیز واضح بتا دی ہے اور زندگی میں سب سے خطرناک میں نے جو اپنے تجربے میں دیکھا ہے بدگمانی سب سے بری بیماری ہے اگر بدگمانی ایک انسان کو بچپن سے ہے ان کے فیملی میں ہے آپس میں ایک دوسرے کے لیے کلیشز ہے کنفلکٹس ہے تو بچے کے اندر بھی بدگمانی پیدا ہوتی ہے اگر بچے کی طبیعت نہیں تربیت صحیح نہیں ہوئی وہ نگلیکٹڈ چائلڈ ہوا جب نگلیکٹڈ چائلڈ ہوا آگے جا کے اس کو کنڈکٹ ڈس آرڈر ہو سکتا ہے اخلاقیات سے دور ہو جائے گا جب بڑا ہوگا تو اینٹی سوشل پرسنالٹی بن جائے گی معاشرے کے لیے بھی خطرناک اگین میں یہ کہتا ہوں جینیٹکس از ویری امپورٹنٹ ایون دو فاسٹرنگ از ویری امپورٹنٹ اپنے بچوں کو تربیت اچھی دو نسل بناؤ ماں باپ سے نسل بنتی ہے اگر ماں باپ ہی غلط راستے پہ چلیں گے تو بچوں کا ماڈل برا ہوگا بچوں کے لیے وہ ماڈل ہوں گے جو صراط مستقیم پہ چلنے کی بجائے برے راستے پہ چلیں گے تھینک یو جینٹلمین